بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میں ایک کھانسی کا ٹوٹکا لے کے آئی ہوں 6-7 سال کے بچوں کے لیے کہ آسان سا ہے، سادہ سا۔ تھوڑی سی چینی لے کر 1 چمچ یا 2 چمچ تو صاف کپڑا، نیا کپڑا ہونا چاہیے، سوتی کپڑا، کاٹن ماں، تو تھوڑا سا وہ 1 پیس لے کے اتنا اندازہ کر لیں کہ جتنا آپ کا ہاتھ ہے اتنا وہ کپڑا ہو، تو وہ گیلا کر جیسے دھو لیں مکمل، اسے بھگو کر، تو اس میں پھر اس کو سیدھا کر کے اس میں وہ 2 چمچ چینی رکھ لینی ہے، تو اس کی پھر اس طرح سے اسے فولڈ کرنا ہے کہ جیسے کسی چیز کی تہہ لگا رہے ہیں، اسے اس میں پیک کر دیں وہ چینی کو، چھوٹی سی ایک دونوں طرف سے فولڈ کر اچھی طرح باہر نہ نکلے چینی، تو لپیٹ کر اچھی طرح سے ہلکے توے پہ رکھ دینا آپ نے، اسے چولہا جلا کر، تو اسے پھر اس کی سائڈیں بدلاتے رہنا ہے کہ اوپر نیچے کر کے، جب باہر سے کپڑا جلنے کا نہیں فکر کرنا، چاہے وہ اچھی طرح سے کالا ہو جائے، جل جائے کپڑا، تو اس کے دم سے اندر چینی پک جائے گی، وہ پھر چولہا بند کر کے، تو آپ وہ کپڑے کو بھی چینی لگے گی، کوئی وہ بھی پریشان نہیں ہونا، تو اندر جتنی چینی وہ ہوگی وہ چمچ سے بچے کو کھلا دینی، کھانسی بالکل ٹھیک۔ ہاں جی، جو اندر وہ چینی ہوگی چمچ سے کھلا دیں بچے کو، تو 2-3 دن یہی عمل کریں تو انشاءاللہ تعالی بچے کو کھانسی سے، جتنی خشک کھانسی جو ہوتی ہے یہ آرام آ جاتا ہے انشاءاللہ تعالی۔ بسم اللہ پڑھیں، درود شریف پڑھ کر، تو اول آخر، تو انشاءاللہ تعالی بچے کو شفا ملے گی اللہ کے حکم سے، اور آپ نے یہ ٹوٹکا کر کے تو مجھے کومنٹ کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔